अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अगला हमारा टॉपिक है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्ट्रैटेजिस्ट कैसे थे। काफ़ी अहम सवाल है। आप वसल्लम की ज़िंदगी आप बहुत शानदार, बहुत दाना, बहुत ज़ेरक इंसान थे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हम ऐसे रसूल की उम्मती हैं जो किसी भी ज़ाब्ता हयात में किसी से कम नहीं। आप पढ़ेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे कि आपकी पूरी ज़िंदगी बहुत शानदार स्ट्रैटेजीज़ से बेस्ड थी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पहली 13 साल ज़िंदगी थी रिसालत के बाद, वो 610 के बाद, उसमें आप वसल्लम ने कोई वॉर नहीं लड़ी। उसमें आप वसल्लम की ये भी एक स्ट्रेटेजिक मोमेंट है कि आप वसल्लम जब कमज़ोर थे, यू डिड नॉट फाइट, यू वर इनफ स्मार्ट। प्रॉफिट पीस पे अपॉन हिम वर इनफ स्मार्ट। क्या किया कि उन्होंने माइग्रेशन की। दिस वाज आल्सो जो है ना, एक स्ट्रेटेजिकल मूवमेंट है आपकी कि आपने वहाँ पे जंग की बजाय, अगर वो लोग तंग करना, इंतहाई तंग करना शुरू कर दिया उन लोगों ने, तो फिर बजाय कि जंग कर दे, वहाँ से हिजरत की। हिजरत करके जब आप आए मदीना में, तो मदीना में आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली स्ट्रेटजी ये थी टू गेट पावर, टू गेट सोवरेनिटी, टू गेट सफिशिएंट पावर टू फेस द एनिमी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है ना, वो आपने वहाँ पे जब सोवरेनिटी मिल गई तो जंगें शुरू हो गई। तो फिर आपने मतलब फिर और नहीं भागे, फिर समझ आ गई कि यहाँ पे मेरा बेहतर है। सो यू स्टार्टेड फाइटिंग इम्पोज्ड ऑन बाय अदर्स। पहले 13 साल डिफेंसिव रहे, बाद में भी डिफेंसिव रहे, लेकिन डिफेंसिव और तरह से हो गए। फिर जब हिजरत करके आप वापस यहाँ पे आए तो पावर मिल गई। पावर मिलने के बाद आप वसल्लम ने जो है ना, वो जंगों का जवाब देना शुरू कर दिया, और बहुत शानदार जवाब देना शुरू कर दिया। आप वसल्लम की जितनी गज़वात में, उसमें सिर्फ एक जंग हारे थे, वो भी आपकी स्ट्रेटजी की वजह से नहीं थी, बल्कि जो सहाबा कराम थे उनकी थोड़ी नाअहली की वजह से, या उनकी थोड़ी सी लालच की वजह से। ग़ज़वा बदर 2 हिजरी में हुई, उहद 3 हिजरी में हुई, खंदक या तंज 5 हिजरी में हुई, हुदैबिया 6 में हुई, खैबर 7 में, और तबूक 9 में हुई। ऑल द वॉर्स वर डिफेंसिव। अक्सर लोग खैबर को कहते हैं कि वो ऑफेंसिव थी, उसमें अब समझ आ जाएगी कि वो ऑफेंसिव नहीं थी बल्कि डिफेंसिव थी। देखिए, वो एक ऐसे स्ट्रेटेजिस्ट थे कि जिसने बदर में 313 को 950 से लड़ाया और जीत गए। वो एक ऐसे स्ट्रेटेजिस्ट थे कि जब वो जंग जीतने के बाद जो उन लोगों ने कैप्टिव जंगी कैदी पकड़े, उनको दुश्मन नहीं बनाया, बल्कि उनको उस्ताद बना दिया। दुश्मन का भी फायदा कि वो दुश्मन को मौत नहीं मिली, और अपना भी फायदा कि अपने बच्चे पड़ गए। और इन दोनों से बड़ा फायदा ये है कि दुश्मनी नहीं पड़ी, उनको तकरीम मिल गई, आपको फायदा मिल गया। सो इट वाज अ वंडरफुल स्ट्रेटेजिस्ट। फिर ओहद में जब आप वसल्लम, अगर वो 50 इतने शानदार स्ट्रेटजिस्ट थे, जब आप वसल्लम ने 50 तीर अंदाजों को ओहद के पहाड़ पे खड़ा किया कि आप लोगों ने जो है ना, वो यहाँ से नहीं हिलना। हदीस मुबारक है कि तुम लोगों ने यहाँ से नहीं हिलना। मैं उसका वो कर रहा हूँ, थोड़ा अपने लफ्ज़ में बयान कर रहा हूँ। बेशक तुम लोग ये देखो कि हमने दुश्मन को मार गिराया है या दुश्मन ने हमें मार गिराया है, लेकिन वो तीर अंदाज जो थे ना, वो वहाँ से हिल गए। उनको शायद लगा कि शायद इस्लामी फ़ौज जीत गई है, लेकिन इस्लामी फ़ौज उस टाइम नहीं जीती थी। तो जब वो तीर अंदाज नीचे आए, तो फिर उसके बाद जो है ना, वो दुश्मन गालिब आ गया और चीज़ें सही नहीं रही जो प्लान्ड थी, जो स्ट्रेटजी बनी हुई थी। शानदार स्ट्रेटजीज थे कि जब ग़ज़वा टंच हुई 5 हिजरी में, जो ग़ज़वा खंदक, तब आप वसल्लम को 6 दिन पहले पता चल गया था, क्योंकि आपका रिकॉनाइसेंस स्क्वाड था, जासूसी स्क्वाड था, उसने 6 दिन पहले बता दिया कि आप वसल्लम पे बहुत बड़ा लश्कर, आप इस्लामी फ़ौज को एलिमिनेट करने के लिए, इस्लामी दुनिया को एलिमिनेट करने के लिए, इस्लाम को एलिमिनेट करने के लिए आ रहा है। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस टाइम शानदार स्ट्रेटजी ये थी कि बजाय कि आप ऑफेंसिव प्ले करते, आपने डिफेंसिव किया, और डिफेंसिव भी ऐसा किया कि कोई खून का कतरा बहाने कोशिश की कि कोई भी खून का कतरा ना बहे। और उसमें फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो टंच खोदी, वो जो खंदक थी वो खोदी गई। उससे फिर वो आर्मी वहाँ पे रही, कुछ लोग हकायतों में 1 महीना तक है वहाँ पे रही। फिर हवा आई, हवाओं ने दुश्मनों का मुकाबला किया और फिर दुश्मन वहाँ से चला गया। दिस वाज आल्सो स्ट्रेटेजिक मैनूवरिंग बाय द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम। सुलह हुदैबिया इटसेल्फ बहुत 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 पावरफुल स्ट्रेटेजिक मैनूवरिंग थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। वो कैसे? जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 हिजरी को जाना चाहा वहाँ पे हज करने के लिए, आपने जब मदीना सिटी स्टेट बन गई थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सफिशिएंट पावर थी, आपने मुनासिब समझा, तो आपने कहा कि चलो हज करने चलते हैं। हुआ ये कि आपने 10,000 सहाबा कराम को साथ लिया और हज करने की जो है ना, वो उधर चले गए। 10,000 नहीं, ये ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन 10,000 अक्सर जगहों पे 10,000 है। तो वहाँ पे जब गए, तो जब कुरैश को, मक्का वालों को पता चला कि आप सब आ रहे हैं,
تو ان لوگوں نے تو لڑائی کا کر لیا، ان لوگوں نے کہا کہ ہم تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں تو ہم تو ان کو نہیں چھوڑیں گے۔ پھر یہ ہوا کہ جو ہے نا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی کو جو ہے نا ابو سفیان کے پاس بھیجا کہ آپ پلیز ہماری بات سنیں، ہمیں عمرہ کرنے دیں، ہمیں اللہ کا گھر دیکھنے دیں، آپ کی مہربانی۔ خیر ہوا یہ کہ حضرت عثمان غنی کے شہادت کی افواہ پھیل گئی کہ حضرت عثمان غنی کو شہید کر دیا گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ بیعت رضوان کی کہ وہاں پہ جو جتنے صحابہ کرام تھے سب سے بیعت لی کہ ہم لڑیں گے، اور ہم ایسا لڑیں گے کہ ان کو پتہ چل جائے۔ بعد میں پتہ چلا کہ عثمان غنی بھی حیات ہیں، اور کفار کے دل میں بھی دہک بیٹھ گئی کہ اب تو جنگ ہوگی، اب اگر ان کا نقصان ہوگا تو نقصان تو ہمارا بھی ہوگا۔ سو دے ڈیسائیڈڈ ٹو فار دا ریکنسیلیشن۔ پھر ایک ٹریٹی آف حدیبیہ ہوئی، اس میں بھی مسلمانوں نے کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نا ساری کفار کی شرائط مان لی، ٹھیک ہے۔ تو مسلمانوں نے کہا یہ آپ نے کیا کیا؟ تو آپ نے فرمایا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ تو اس کے بعد ہوا یہ کہ مسلمانوں کو اعتراض تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی کفار کی ساری شرائط مان لی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا اس کی وہ بات بعد میں ایسے ثابت ہوئی کہ فتح مکہ ہوا، اس ٹریٹی کی وجہ سے فتح مکہ ہو گیا۔ پھر خیبر میں بھی یہ خیبر از اونلی پریمپٹیو وار بائی دا پروفٹ پیس اپون ہم۔ فتح جب خیبر ہوا وہ کیوں ہوا تھا؟ کیونکہ جوز جو تھے نا انہوں نے بروک کر دی تھی ایک ٹریٹی جو مسلمانوں کے ساتھ سائن کی ہوئی تھی، وہ ٹریٹی آف مدینہ۔ وہ امیر تھے، وہ بہت پاورفل تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھ آئی گیا کہ اتنے پاورفل ہیں شاید میں کبھی بھی ان کے ساتھ کچھ نہ کر سکوں۔ تو آپ کی وہاں میں ایک اسٹریٹجی یہ تھی، کیونکہ ان لوگوں نے وعدہ توڑا تھا، ان لوگوں نے ٹریٹی توڑی تھی، سو یو ور اوفینسو، دس واز اونلی اوفینسو وار بائی دا پروفٹ پیس اپون ہم، اور وہ بھی ان دا ریسپانسو وار تھی۔ پھر اسٹل دیٹ واز ریسپانسو وار۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ کریکٹرسٹکس دیکھ لیں ہم کہ جب کنکویسٹ آف مکہ ہوئی تو 10,000 کمپینینز کو لے کے جب آپ وہاں پہ مکہ پہنچے تو اٹ واز دا اسٹریٹجی آف پروفٹ پیس بی اپون ہم کہ اوپر والے پہاڑ پہ جا کے پڑاؤ ڈالا اپنی فوج کا، اور پھر اس فوج کو یہ بولا رات کے ٹائم کہ زیادہ آگ جلاؤ۔ جب ان لوگوں نے زیادہ آگ جلائی تو کفار کو کہ جو مکہ والے لوگ تھے ان کے دل میں دہک بیٹھ گئی، اور ان لوگوں نے جو ہے نا وہ کہا پتہ نہیں کتنی بڑی اسلامی آرمی ہے۔ سو جو ہے نا وہ فتح مکہ از ون آف دا بگیسٹ اسٹریٹجک مینورنگ بائی دا پروفٹ پیس بی اپون ہم۔ پھر فتح مکہ ہوئی، ایک بھی خون کا قطرہ بہائے بغیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معاف کر دیا، سب کو معاف کر دیا، حتیٰ کہ جو آپ کا جانی دشمن تھا ابو سفیان، یہ فرمایا کہ جو بندہ اس کے گھر میں پناہ لے گا اس کو بھی جو ہے نا وہ امان دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسٹریٹجی یہ بھی مینورنگ، یہ بھی آپ کی ایک اسٹریٹجک آپ کی پرسنالٹی کا حصہ ہے کہ ریکنوائسنس اسکواڈ تھا، جاسوسی اسکواڈ تھا اسلام کے پاس، ٹھیک ہے۔ تو وہ کیا کرتا تھا، وہ خبریں رکھتا تھا، تو یہ ایک اچھے اسٹریٹجسٹ کی نشانی ہوتی ہے۔ پرائیویسی آف کانفیڈینشیل ملٹری سیکرٹس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ملٹری سیکرٹس ہیں نا اس کی پرائیویسی کیسے رکھنی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر کوئی نہیں جانتا۔ سیکرٹ لیٹر سروس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سیکرٹ لیٹر سروس تھی جس سے آپ اپنے جو دشمن کا اپنے جاسوس وہ ریکنوائسنس اسکواڈ تھا اس کو لین دین کرتے تھے۔ یہ جو ایسے لوگ تھے جو کہ اسلامی اسٹیٹ کے سے جو لوگ کسی نوع سے ایفیلیٹڈ تھے ان لوگوں سے وہ سیکرٹ لیٹر سروس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی۔ کمرشل جو ہے نا سیمیٹریکل وارفیئر، صف بندی کے ساتھ جو ہے نا لڑنے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلقین فرمایا کرتے تھے، وہ ایسے اسٹریٹجسٹ تھے جو اس ٹائم صف بندی کے ساتھ لڑتے تھے۔ اس لیے تو یہ 313 950 کو ہرا رہے ہیں، بیکاز ان میں سسٹمیٹک اپروچ ہے، ان میں نہیں ہے کہ بس اس ٹائم کی وہ دور جہالت والی لڑائی لڑ رہے ہیں، جبکہ سیمیٹریکل صف بندی والی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کہا جاتا ہے سب سے پسندیدہ جو وار کا طریقہ تھا نا وہ دائیں سے بائیں لڑنا تھا، مطلب آپ رائٹ سے لیفٹ اس طرح لڑو اور سب سے مضبوط آدمی آگے، پھر اس کے بعد پیچھے، پھر اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسمنٹ۔ پھر اسائنمنٹ اکارڈنگ ٹو پرسنالٹی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کی اسٹریٹجی جو ہے نا وہ آسپیکٹ پرسنالٹی کے اسٹریٹجی کا آسپیکٹ کا یہ بھی حصہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی بوڑھے کو نہیں کہتے تھے کہ تو فلانا کام کر لے، بوڑھے کے لیے جو ہے نا اس کی پرسنالٹی کے اکارڈنگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اکنامک انسرکلمنٹ۔ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ جب مدینہ سٹی اسٹیٹ بنی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بجائے کہ ڈائریکٹ دشمن پہ حملہ کرنے کے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان کے قافلے آتے تھے تجارت کے لیے ان کو انسرکل کرنا شروع کر دیا اور اپنے آپ کو اکنامکلی پاورفل بنانا شروع کر دیا پروفٹ پیس اپون ہم، اور اکنامک امبارگو وغیرہ لگا دیتے تھے آپ دشمن پہ اس ٹائم کے جو ہے نا وہ معاملات کے حساب سے۔
پھر جی سرپرائز اٹیکس ہوتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی لڑائی لڑتے تھے اینڈ آف دا ڈے پھر وہ دشمن پہ سرپرائز اٹیک کرتے تھے، جس وجہ سے یوزلی اللہ پاک ان کو پتہ. گوریلا وارفیئر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی دراصل ایجاد تھی. جب اسلامی کیونکہ اس ٹائم لشکر چھوٹا ہوتا تھا اور دشمن بڑا ہوتا تھا، دشمن پاورفل تھے، وہ یہاں بھی بیٹھے تھے، یہاں بھی بیٹھے تھے، یہاں بھی بیٹھے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ مطلب اگر چھوٹی سی اسلامی اسٹیٹ تھی تو وہ گوریلا وارفیئر کیا کرتے تھے اس طرح سے، مطلب ایک ایک دو لوگ بھیجے اور ان کا دشمن کا نقصان کیا. اگر یہ لوگ ایک دوسرے سے اس طرح تجارت کر رہے ہیں تو اسلامی جو ہے نا وہ یہاں پہ ان لوگوں کو اکنامکلی ہٹ کیا کرتے تھے. اگر یہ لوگ یہاں پہ شام میں تجارت کرتے تو یہاں پہ وہ اکنامک امبارگو لگاتے تھے. فلیکسیبل پلاننگ کرتے تھے پروفٹ پیس پہ اپن ہمیشہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پلاننگ کبھی بھی ریجڈ نہیں ہوتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکارڈنگ ٹو سچویشن پلاننگ کو مولڈ کیا کرتے تھے. کنسلٹیٹو کونسل مجلس شورا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ جس میں جو اس ٹائم کے تھے ابو بکر، عمر، عثمان، علی تو چھوٹے تھے، اس کے بعد زید بن حارث اور اس طرح سے جو بڑے عثمان بن عوف میرا خیال بھی تھے. مجلس شورا صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مضبوط تھی. آپ ان سب کو ساتھ لے کے چلتے تھے، ان سب کے مشورے سے چلتے تھے. جیسا کہ ٹنچ میں یہ ہوا کہ ٹنچ میں سلمان فارسی کے کہنے پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا وہ خندق کھودی اور اسلامی یہ نہیں کہا کہ بھائی مجھے زیادہ پتا